میرے محترم بھائی اور دوستو، نہ خود ہم دنیا میں آئے نہ جاتے ہیں، اپنی مرضی سے کون آیا ہے اور اب کون مرنا چاہتا ہے؟ بھیجنے والا اللہ، لے جانے والا بھی اللہ، خلق الموت والحیات، موت بھی بنائی زندگی بھی بنائی، انا خلقنا الانسان انسان بھی بنایا، من نطفة امشاج دو پانی مرد عورت کے پانی سے بنایا، بنایا کیوں ہے؟ نبتلی ہے، آزمانا چاہتا ہوں اس لیے بنایا، خلق الموت والحیات زندگی اور موت کو کیوں بنایا ہے؟ لیبلوہم ایہم احسن عملا، یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ ان میں کون خوبصورت عمل کرتا ہے۔ جس اللہ نے زندگی بنائی، موت بنائی اور اپنے سامنے کھڑا کرنا ہے، اس نے کامیابی ناکامی کا معیار عمل کو بنایا ہے، چیزوں کو نہیں، دنیا کو نہیں۔ زمین اور آسمان کے درمیان جو کچھ ہے، اس کے آنے کا نام کامیابی نہیں اور اس کے جانے کا نام ناکامی نہیں، اس کا مل جانا کوئی زندگی کی منزل نہیں، اس سے محروم ہو جانا کوئی منزل کو کھو دینا نہیں۔ یہ سب کچھ تو امتحان کے لیے بنایا گیا ہے، اس میں اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ عمل کو کون خوبصورت بناتا ہے۔ انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا، یہ جو میں نے ابھی بات کی تھی اس کی آیت پیش کر رہا ہوں کہ ہم نے جو کچھ یہ خوبصورت جہان بنایا ہے، اس کے پیچھے وہی نقطہ ہے، لنبلوہم ایہم احسن عملا، ہم دیکھیں گے کہ تم میں سے عمل کو خوبصورت کون بناتا ہے۔ وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا، ایک دن اس پر ایسا آئے گا کہ اس کا نشانے مٹا دیں گے اور اس کا سب کچھ ختم کر دیا جائے گا۔ اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ، سورج گیا، وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ، ستارے گئے، وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، پہاڑ گئے، اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ، آسمان پھٹا، وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ، ستارے جھڑے، وَإِذَا الْقُبُورُ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، سمندر بہ پڑے، وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، سمندروں میں آگ لگ گئی، اِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ، آسمان پھٹ گیا، وَأَذَنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، یہ اللہ کا امر تھا، اس نے پھٹنا تھا، یہ پھٹ گیا، اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا، زمین میں زلزلہ آ رہا ہے اور زمین کانپ رہی ہے، تھر تھرا رہی ہے، اِذَا رُجَّتِ الْأَرْضُ رَجَّا، جب زمین کانپے گی، تھر تھرائے گی، وَبُسَّتِ الْجِبَالُ بَسَّا فَكَانَتْ هَبَاءً مُنْبَثًّا، اور یہ پہاڑ بھی لرزتے کانپتے تھر تھراتے اڑتے جائیں گے، ریزہ ریزہ ہوتے جائیں گے، ریت بن جائیں گے۔ یہ اللہ بتا رہا ہے کہ یہ ہونے والا ہے، یہ سب کچھ اس نے کرنا ہے۔ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، ایک آواز، مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً، ایک چیخ، اِن كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً، ایک چیخ، فَدُكَّتَ دَكَّةً وَاحِدَةً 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 وَاحِدَةً، چار ہتھوڑے اللہ نے چلائے ہیں، واحدہ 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 واحدہ، فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، عزت کو معراج بنا سمجھتے ہو، یہاں کی ذلت سے دوڑتے ہو، بھاگتے ہو، اسے ناکامی سمجھتے ہو، یہ اللہ کے ایک امر پر زیر و زبر ہوگی، تہ بالا ہوگی، کسی کو اللہ نہیں چھوڑے گا۔ کُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ، ہر ایک کے لیے موت کا پیالہ پینا ہے۔ لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها مخلد، کوئی دنیا میں ہمیشہ رہتا تو میرا رب اپنے محبوب کو ہمیشہ رکھتا، لیکن اسے
اتنا اوروں سے ممتاز فرمایا عش ما شئت، اے میرے حبیب آپ کے لیے 63 سال کی قید کوئی نہیں، 12 ربیع الاول کی قید کوئی نہیں، آپ کے لیے آزادی ہے، جتنا رہنا چاہتے ہیں آپ کا رب آپ کو زندگی دینے کے لیے تیار ہے. باقی ان اجل اللہ اذا جاء لا يؤخر، باقی شاہ و گدا ہوں جب وقت آئے گا تو اللہ بے بس چوہے کی طرح مار کے دکھا دے گا. یہ پوری دنیا کے فتح کے خواب دیکھنے والا سکندر یونانی، آدھی زمین فتح کر ڈالی، خاک و خون میں لوٹا دیا لاکھوں انسانوں کو، کھوپڑیاں مینار بنا دیے، اور خود 32 سال 10 مہینے 6 دن، 33 سال بھی پورے نہیں، اور وطن سے چند ہفتوں کا فاصلہ باقی ہے، اور بابل میں اللہ عراق میں چھٹکا دیا موت نے، ملیریا بخار، بخار انفیکشن کا. ملتان میرا ضلع ہے، وہاں اسے تیر لگا جو اس کے اندر تک اتر گیا اور شدید زخمی ہوا، مرنے کے قریب ہوا. اس کے بدلے میں اس نے ملتان کے جانور بھی ذبح کرا دیے، پہلے تو انسان ذبح کراتا تھا، وہاں جانور بھی ذبح کرا دیے. اتنا نشہ اپنے اقتدار کا، اب بابل میں جب عین شباب موت نے جھٹکا دیا، اجل ہی نے چھوڑا، نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتے بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. تو کہ ہرس و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. اٹھتے جنازے دیکھو، ویران قبرستان دیکھو، شکستہ قبریں دیکھو، اجڑی حویلیاں دیکھو، جن میں رہنے والوں کے لیے ہٹو بچو کے شور تھے، آج ان کی نسل کا نشان بھی کوئی نہیں ہے. کل دار و ان طالت سلامتها یوما ستدرکها النکباء والحبب، کوئی محل کتنا آباد رہے، ایک دن مکڑی کے جالوں کے سوا وہاں کچھ نہیں ہوتا، اور سنسناتی ہواؤں کے سوا وہاں کچھ نہیں ہوتا. ساری دنیا کی فتح کا خواب دیکھنے والا 33 سال بھی پورے نہیں کر سکا، اور موت نے جھٹکا دیا، وہ زخم اوپر سے ٹھیک ہو گیا، اندر باقی رہ گیا. یہاں عراق میں آ کے اس میں انفیکشن پیدا ہوا، اس سے بخار ہوا، اور اس کے آخری الفاظ تھے، کوئی ہے کوئی ہے مجھ سے میری ساری سلطنت لے لے، اور چند دن زندگی ادھار دے دے، میں اپنے ملک میں مرنا چاہتا ہوں، اپنے شہر میں مرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالی نے پردیس میں موت دے کر بتایا کہ ان القوۃ للہ، ساری طاقتوں کا مالک اللہ ہے. قل ان الامر کلہ للہ، ساری طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے، یہاں اللہ کی چلتی ہے. للہ الامر من قبل ومن بعد، یہاں اللہ کی حکومت ہے، جس کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، باقی سب کو مٹا دیا، مٹا رہا ہے، مٹاتا رہے گا، ایک ہے وہی باقی رہے گا. وَيَبْخَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، سب کو مٹا دے گا، ایک باقی، سب کے لیے وقت مقرر ہے. میرے نبی سے کہا، میرے حبیب آپ کو جتنی زندگی چاہیے آپ کا رب آپ کو دینے کے لیے تیار، لیکن فَإِنَّكَ مَيِّتْ، موت کا ذائقہ آپ کو بھی چکھنا پڑے گا، موت آپ پر بھی آئے گی. وہ صرف آپ کا رب ہے،
جو موت سے پاک ہے، یحیی و یمیت، حی لا یموت، جو زندہ بھی کرتا ہے موت بھی دیتا ہے، خود ایسا زندہ ہے کہ موت سے پاک ہے، خود ایسا باقی ہے کہ فنا سے پاک ہے، خود ایسا موجود ہے کہ زمان و مکان کا پابند نہیں، خود ایسا موجود ہے کہ جگہ ضرورتوں کا پابند نہیں، خود ایسی طاقت والا ہے کہ لا تأخذه سنة ولا نوم، نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے، يطعم ولا يطعم، خود ایسا ہے سب کو کھلاتا ہے، کھانے سے پاک ہے سب کو پلاتا ہے، پینے سے پاک ہے سب کو دیتا ہے، لینے سے پاک ہے سب کی سنتا ہے، 6000 زبانیں دنیا میں بولی جا رہی ہیں سب کی ایک وقت میں سنتا ہے اور خطا سے پاک ہے۔ یہاں ممبر پہ دو آدمی بولنا شروع کر دیں تو میں ایک لفظ سمجھ میں نہیں آئے گا کون کیا کہہ رہا ہے۔ وہ 7 عرب انسان ہزاروں زبانوں میں بولنے والے اور اس میں گونگے بھی، صرف اشاروں سے بات کرنے والے، دل کی دھڑکنوں سے بولنے والے، اور اس میں جانور، درند، پرند، چرند، ہوائی، خلائی، فضائی، زمینی، آبی، ساری کائنات کے جاندار سب اسی کو تو پکارتے ہیں۔ وہ ایک وقت میں سب کی سنتا ہے اور خطا سے پاک ہے، ایک وقت میں سب کو دیتا ہے اور اس کے خزانے کمی سے پاک ہیں، ایک وقت میں سب کی حفاظت کرتا ہے اور کوئی اس کی نظر سے بچ نہیں سکتا۔ لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرے کے برابر کوئی چیز اس کی نظر سے پوشیدہ نہیں۔ یعلم ما فی البر والبحر، پانی کے پر بھی نظر ہے، خشکی پر بھی نظر ہے، پانی کے اندر پر بھی نظر ہے، پانی کے اوپر بھی نظر ہے، آسمان کے اوپر نیچے، مشرق مغرب شمال جنوب، دائیں بائیں، اندھیرا اجالا، میرے رب کے لیے برابر ہے۔ سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وصارب بالنہار، تم کیا سمجھتے ہو کہ رات کا اندھیرا تمہارے گناہوں کو چھپا لیتا ہے؟ تم کیا سمجھتے ہو پردے گرا دینا، کنڈی لگا لینا، اس سے تمہارے دامن پہ پڑنے والے دھبے داغ وہ نہیں دیکھتا؟ تم کیا سمجھتے ہو زمین میں تہ خانے بنا کر اتر جانا، سارے دروازے بند کر دینا تو تم اس سے چھپ گئے ہو؟ نہیں نہیں، لا يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء، زمین آسمان میں کوئی چیز نہیں چھپ سکتی۔ وهو معاكم، تیرے ساتھ ہے، اقرب الیہ من حبل الورید، شارق سے زیادہ قریب، یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے۔ اب تم نے تو، میں تمہارا گلہ کیا کروں، ہم سب نے اپنے اللہ کو بھلا دیا، نام بھی بھلا دیا، سارے برے صغیر والے خدا کہتے پھرتے ہیں، ارے کہاں سے لائے ہو یہ خدا کا لفظ؟ اللہ اللہ ہے، اللہ اللہ ہے، اللہ اللہ ہے، اسے اللہ کہا کرو، اللہ کہا کرو، اللہ کہا کرو۔ میں یہ نہیں کہتا کہ خدا کہنا غلط ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ کا ترجمہ نہ خدا ہے، نہ گاڈ ہے، نہ بھگوان ہے، نہ ایشور ہے، نہ دیوتا ہے، نہ یزدان ہے، اللہ کا ترجمہ صرف اللہ ہے، اللہ ہے، اللہ ہے، کہ اس نے اپنا یہ نام خود رکھا، اللہ لا الہ الا ہو، الحی القیوم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا ہو، الحی القیوم، قل هو اللہ احد، اللہ الذی خلق 7 سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغیض الارحام وما تزداد وکل شیء عنده بمقدار، عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال،
اس نے اپنا نام اللہ رکھا ہے. اللہ پکارو، اللہ بولو، اللہ لکھو، اس کی عادت ڈالو، عادت ڈالو، عادت ڈالو. وہ اللہ جو سب پہ قادر کوئی اس پہ قادر نہیں، جو سب پہ غالب کوئی اس پہ غالب نہیں، جس کا چاہا پورا ہوتا ہے اور کسی کا اس کے بغیر چاہا پورا نہیں ہوتا. ما شاء اللہ کان، جو چاہا ہو گیا. کما شاء کان، جیسے چاہا ویسے ہو گیا. علی الوقت الذی شاء، جس طرح جس وقت میں چاہا ویسے کیا اور ہوا. فی الوجہ، علی الوجہ الذی شاء، جس طریقے پر چاہا ویسے کیا. فی الوقت الذی شاء، جس وقت میں چاہا اس وقت میں کیا. فما من غیر زیادہ، اس میں زیادتی کوئی نہیں کر سکتا. ولا نقصان، اس میں کمی کوئی نہیں کر سکتا. ولا تقدم، پہلے نہیں کوئی کر سکتا. ولا تاخر، پیچھے نہیں کوئی کر سکتا. ایک ہی تو ہے جس کے آگے حل تعلم له سمیا. اللہ اعلان، ہاں بھائی بولو، کوئی ہے تیرے رب جیسا؟ هل تعلم له سميا، کوئی ہے تیرے رب جیسا؟ هل تعلم له سميا، آسمان والے بولو، هل تعلم له سميا، زمین والے بولو، مشرق والے بولو، هل تعلم له سميا، مغرب والے بولو، هل تعلم له سميا، شمال والے بولو، هل تعلم له سميا، جنوب والے بولو، هل تعلم له سميا. کوئی ہے اس کے برابر، کوئی ہے اس کے ٹکر کا، کوئی ہے اس کا مثل، کوئی ہے اس کی شبیہ، کوئی ہے اس کا ہمسر؟ نہیں نہیں نہیں. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، آسمانوں پر بھی اللہ کی بادشاہی، زمینوں پر بھی اللہ کی بادشاہی، نوریوں پر بھی اللہ، ناریوں پر بھی اللہ، خاکیوں پر بھی اللہ، ہوائی خلائی پر اللہ، رینگنے دوڑنے والوں پہ اللہ، تیرنے پھنکارنے والوں پہ اللہ، سب پہ اللہ ہی اللہ ہے. اس اللہ نے ایک معیار بنایا. کامیاب کسے کہتے ہیں، ناکام کسے کہتے ہیں؟ امتحان میں پاس ہونا کامیابی ہے، اور امتحان میں فیل ہونا نا. یہ وہ بچے بیٹھے ہیں جو امتحان میں پاس ہو گئے، آج ان کو سند مل جائے گی، جو پاس نہیں ہوئے ان کو نہیں ملے گی. تو اللہ نے امتحان کیا رکھا ہے، کس پر جا کر وہ کامیاب کرے گا؟ دولت آنے پر، یا فقیر ہونے پر، سید قریشی ہونے پر، یا پٹھان راجپوت ہونے پر؟ کس پر ناکام کرے گا؟ مال پر، فقر پر؟ یہ ساری باہر کی چیزیں ہیں، کامیابی بھی اندر ہے، ناکامی بھی اندر ہے. اللہ کو جانو اللہ کے واسطے. ہمارے مدرسوں میں بھی اللہ قانونی طور پہ جانا جاتا ہے، اللہ کو عشق کے انداز میں نہ پڑھا گیا نہ پڑھایا گیا. سکھ ریت روش منصوری نو، خواجہ غلام فرید یاد آتے ہیں، سکھ ریت روش منصوری نو، ہن ٹھپ رکھ کنز قدوری نو، ہادی نہ سمجھ ہدایا، کافی نہ سمجھ کفایا، کر پرزے شرا وقایا، ایو دل قرآن کتابے. ہم اللہ کو قانونی طور پہ جانتے ہیں، اللہ کو دل کی آنکھوں سے نہیں جانتے. دل کی دھڑکنوں میں اللہ نہیں بستا. دل کی دھڑکنوں میں کتنے اور نقشے ہیں جنہوں نے دل کو باندھا، پکڑا، جکڑا اور گندا کر دیا، غلیظ کر دیا. پتہ نہیں کیا بنے گا، یہ دل لے کر مر گئے. اور یہ آیت مجھے کبھی کبھی ہلاتی ہے، جب کبھی تصور بنتا ہے. وَحُسَّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، میرا بندہ صرف تیرا پیپر نہیں دیکھوں گا، تیرے دل کے اندر بھی دیکھوں گا کہ اندر کسے بٹھا کے لائے ہو. اے ہے ہے ہے، وَحُسَّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، تیرے اندر کیا ہے، تیرے دل میں کیا ہے، تیرے سینے میں کیا ہے، کسے، کس کی یادوں سے اسے آباد کیا تھا، کس کے لیے آہیں بھرتے تھے، کس کے لیے آنسو بہاتے تھے، کس کے لیے تڑپتے تھے، بے قرار ہوتے تھے، وہ کون تھا؟ وَحُسَّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اندر بھی دیکھوں گا کون ہے. یہ قیل و قال میں اللہ نہیں آتا،
اللہ کو لینے کے لیے قرآن کی زبان ہے، قرآن کا نغمہ ہے، ایمان کی زبان ہے، اللہ سے تعلق بناؤ تاکہ اس کی بات کا وزن پیدا ہو، سارا قرآن پڑھ کے سنا دو، ایک انچ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں، ایک انچ آگے بڑھنے کو تیار نہیں، کہ اللہ کا پتہ کوئی نہیں، جن کا پتہ ہوتا ہے ان کے لیے سجدہ کرنے کو بھی تیار ہیں، ان کے لیے غیرت کے سودے کرنے کو بھی تیار ہیں، اس کا پتہ نہیں وہ کون ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانو، اگر ان کا پتہ ہوتا تو آج امت اس حال میں ہوتی جو ہو رہا ہے؟ اس اللہ نے کامیابی کا معیار بنایا، وہی سچا معیار ہے، اس نے ناکامی کا معیار بنایا، وہی سچا معیار ہے، جو اس پہ تلے گا وہ کامیاب ہے، جو اس پہ نہیں تلے گا وہ ناکام ہے. آخری فیصلہ میرے اللہ کا ہے. یہ کائناتی نقشہ ٹوٹنے کے لیے بنایا گیا ہے. اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ. یہ ایسی ہیبت ناک آیات ہیں، ہلا دیں تو میں کیا کروں، میں کیا کروں. اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ اِذَا السَّمَاءُ انْشَقَّتْ وَأَذْنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ وَأَذْنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ. یہ سب قیامت کو بتا رہی ہیں، قیامت کہ جس دنیا کی پوجا کر رہے ہو، جس پیسے کے پیچھے ایمان کے سودے کر رہے ہو، جس کرسی اقتدار کے پیچھے، جس دھن دولت کے پیچھے، جس ڈالر پاؤنڈ یورو کے پیچھے، جس سونے چاندی کے پیچھے تم نے دین بھلایا، اللہ کو بھلایا، اس کے حبیب کو بھلایا، جنت کو بھلایا، جہنم کو بھلایا، وہ بتا رہا ہے، وہ اللہ بتا رہا ہے کہ یہ مٹ جانے کا گھر ہے، یہ ٹوٹ جانے کا گھر ہے، یہ گزر کا ہے. پانے والا بھی کھو دیتا ہے موت پر، اور کھونے والا تو پہلے ہی کھویا ہوا ہے. میرے بھائیو، میرے اللہ کی سمجھو، وہ کیا کہہ رہا ہے، کامیاب کون ہے، ناکام کون ہے. میری نظر سے نہیں کوئی ایسا مضمون گزرا جس پر اللہ نے اتنا زور دیا ہو جتنا اس مضمون پہ زور دیا ہے کہ کامیاب کون ہے، ناکام کون ہے، کہ انسان کی آنکھ جو دیکھتی ہے اثر لیتی ہے، جو سنتی ہے اثر لیتا ہے، انسان کان سنتے ہیں اثر لیتا ہے، آنکھ دیکھتی ہے اثر لیتا ہے، مشاہدہ دل پر چھا جاتا ہے. اور غیب کو دل پر میں لانے کے لیے کہاں سے لاؤں علی جیسا ایمان؟ لو کشف الغطا مزدت تو ایمانا. حضرت علی نے فرمایا میری آنکھوں سے آخرت کا پردہ ہٹ بھی جائے تو میرے ایمان میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. بغیر دیکھے، بغیر دیکھے میرا اللہ اس مضمون پر کامیاب کون سی عورت ہے، کامیاب کون سا مرد ہے، ناکام کون سی عورت ہے، ناکام کون سا مرد ہے. یہ مرد عورتوں کے لیے ایک پیمانہ ہے، ایک پیمانہ ہے. اللہ کے واسطے سمجھو کہ میرے رب نے کتنی طاقت کے ساتھ یہ مضمون بیان کیا ہے. توحید بھی بڑی بیان کی ہے، رسالت بھی بڑی بیان کی ہے، آخرت بھی بڑی بیان کی ہے، پر جو کامیابی ناکامی میں اللہ تعالیٰ نے رنگ بھرا ہے اور جو زور دکھایا ہے، مجھے نہیں لگتا کسی اور مضمون پہ اتنا پریشر ڈال کے بیان کیا ہو. ہو سکتا ہے ہو، میں کوئی بڑا عالم نہیں، میں صرف جو میں نے مطالعہ کیا میں اس کے مکلف ہو کر بتا رہا ہوں. یہ صحیح بھی ہو سکتا ہے، یہ غلط بھی ہو سکتا ہے. بات میں وزن پیدا ہوتا ہے قسم سے. ہماری پنچایتوں میں قسم اٹھائی جا رہی،
جب قسم اٹھائی گئی تو جھوٹا بھی سچا ہو گیا. اچھا بھئی تیرا معاملہ اللہ کے سپرد چونکہ تو نے قسم اٹھا دی. قسم اٹھوائی جاتی ہے بات میں وزن پیدا ہو جاتا ہے, شک پیدا ہوتا ہے, قسم اٹھائی جاتی ہے شک دور کیا جاتا ہے, گواہ موجود کوئی نہیں, قسم اٹھائی جاتی ہے بات میں وزن پیدا کر کے, قسم کو گواہوں کی جگہ کھڑا کر کے اس قسم اٹھانے والے کے حق میں فیصلہ کیا جاتا ہے, جھوٹ سچ اللہ کے سپرد کیا جاتا ہے اور اصل فیصلہ آخرت میں ہوگا. لیکن پنچایتی فیصلے جو ہماری پنچایتوں میں ہوتے ہیں, قسم پہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ یہ شک کو دور کرنے کا ذریعہ, یہ بات میں وزن پیدا کرنے کا ذریعہ, یہ گواہوں کے قائم مقام. اللہ کو کیا ضرورت ہے قسم اٹھانے کی؟ الف لام میم ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, سورہ بقرہ کے شروع میں اعلان کر دیا میری کتاب میں کوئی شک نہیں, یہ میرا کلام ہے اس میں کوئی شک نہیں. اِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْل وَمَا هُوَ بِالْحَزْل, یہ فیصلہ کن قول ہے. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا, تیرے رب کا بول سچائی میں عدل میں پورا اتر چکا ہے. لا مبدل لکلمات, اس کو کوئی بدل نہیں سکتا. لا تبدیل لکلمات اللہ, یہ خود نہیں بدلتے, انہیں کوئی بدل نہیں سکتا, انہیں کوئی مٹا نہیں سکتا, اس سے کوئی چیز نکال نہیں سکتا, کوئی چیز ڈال نہیں سکتا. تورات چند سالوں کے بعد تبدیل ہو گئی, زبور ویسے ہی مٹ گئی, انجیل چند سالوں کے بعد تبدیل ہو گئی. میرے اللہ نے کہا کوئی قرآن بدل کے دکھا دے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, کوئی اسے بدل کے دکھا دے. نہیں نہیں نہیں, پہلی کتابیں کتاب اللہ تھی, کلام اللہ نہیں تھی. مجازن انہیں بھی کلام اللہ کا قرآن, کلام اللہ بھی ہے کتاب اللہ بھی ہے, اللہ کی زبان سے نکلا, میرے محبوب کے دل پر اترا اور پھر ان کی زبان مبارک سے نکلا. اسے کون بدل سکتا ہے؟ اس میں کون کمی بیشی کر سکتا ہے؟ سوری کائنات کے دجال مل جائیں, اس قرآن کو نہیں بدل سکتے, نہیں بدل سکتے, نہیں بدل سکتے. اس کا فیصلہ حق اور آخری ہے, حق اور آخری ہے. قرآن کی بات بتاتا ہوں, کامیاب کون ہے, ناکام کون ہے؟ پیسے سے دھوکہ نہ کھاؤ, فقر سے دھوکہ نہ کھاؤ, عزت سے دھوکہ نہ کھاؤ, ذلت سے دھوکہ نہ کھاؤ. یہ ذلیل ہے, اس کی کوئی کامیاب زندگی نہیں. یہ بہت عزت دار ہے, اس بڑی کامیاب زندگی ہے. یہ بڑا پیسے والا ہے, بڑی کامیاب زندگی ہے. یہ دو وقت کی روٹی کا محتاج ہے, بڑی ناکام زندگی. یہ معیار نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. اللہ نہ کرے اگر یہ معیار سمجھو تو پھر دنیا میں سب سے بڑے فقیر محمد مصطفیٰ تھے صلی اللہ علیہ وسلم. 6 بر اعظم پھرا ہوں, کوئی فقیر ایسا نہیں دیکھا جس کے گھر میں دو دو مہینے چولہا نہ جلے. واحد ہستی ہیں کائنات کی جن کے گھر میں دو دو مہینے چولہا نہیں جلتا تھا. مقام کیا ہے؟ قاب قوسین او ادنا. مقام کیا ہے؟ عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. مقام کیا ہے؟ والضحى واللیل اذا سجا, تیرے روشن چہرے کی قسم, تیری سیاہ زلفوں کی قسم. امام رازی کا ترجمہ ہے, اس لیے بے دھڑک کر رہا ہوں, جس کے چہرے کی قسم, جس کی زلفوں کی قسم, جس کے کتاب کی قسم, قاف والقرآن المجید, جس کی رسالت پہ قسم, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, جس کے اخلاق پہ قسم, نون والقلم وما یسرون, ما انت بنعمت ربک بمجنون, وان لک لاجرا غیر ممنون, وانک لعلی خلق عظیم. میرا رب کیا کہہ رہا ہے؟ اے میرے حبیب, مجھے قلم اور اس کے لکھے کی قسم, آپ کے اخلاق بڑے عالی شان ہیں. مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم, آپ کے وکیل ہی, یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون. میرے محبوب, مجھے تیرے بول کی قسم, آپ کے بول کی قسم, لعمرک تیری جان کی قسم, وہذا البلد الامین تیرے امن والے شہر کی قسم, جس شہر میں آپ پیدا ہوئے اس شہر کی قسم اٹھائی.
آپ کی جان کی قسم اٹھائی، آپ کے وجود کو ذکر کیا. فَوَلِّ وَجْهَكَ، چہرے کا ذکر. شطر المسجد الحرام، لا تمدن عينيك، آنکھوں کا ذکر. ما زاغ البصر، دوبارہ آنکھوں کا ذکر. على قلبك، دل کا ذکر. لا تجعل يدك، ہاتھ کا ذکر. الى عنقك، گردن کا ذکر. الم نشرح لك صدرك، سینے کا ذکر. الذي انقض ظهرك، کمر کا ذکر. اندر کے درد اور غم کا ذکر. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، اندر کی کڑھن کا ذکر. لعلك باخ نفسك على آثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا. عالمی نبوت کا ذکر. تبارک الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، پوری دنیا کے انسانوں کے لیے نبی ہونے کا ذکر. وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا، رحمة للعالمين ہونے کا ذکر. وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، اپنے ذاتی نام دے کر پکارا جا رہا ہے قرآن میں. بالمؤمنین رؤوف الرحیم، تیرا رب کائنات کے لیے رؤوف الرحیم ہے، میرا محبوب ایمان والوں کے لیے رؤوف ہے، رحیم ہے، عزیز ہے، حریص علیکم ہے. بالمؤمنین رؤوف الرحیم ہے. اور یہ شاہد ہیں، اور یہ مبشر ہیں، اور یہ نذیر ہیں، اور یہ داعی الاللہ ہیں، یہ سراج منیر ہیں. یہ کون ہیں؟ یہ کون ہیں؟ یہ قاب قوسین او ادنا کے مقام والے ہیں. یہ کون ہیں؟ یہ عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا، مقام محمود کو ان سے عزت ملنے والی ہے. مقام محمود سے آپ کو عزت نہیں مل رہی، مقام محمود آپ کے ذریعے سے عزت والا ہو رہا ہے. یہ کون ہیں؟ ان کی چادر کا ذکر، یا ایوہ المزمل. یہ کون ہیں؟ ان کے کمبل کا ذکر، یا ایوہ المدفر، یا ایوہ المدفر. یہ کون ہیں؟ ان کے غلاموں کا ذکر، ان کے صحابہ کا ذکر. والذین معاہ، کیسے ہیں؟ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رقعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. آپ کے صحابہ کے لیے جنت کا ذکر. کلن وعد اللہ الحسنى، واہ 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 واہ، کسی نبی کو یہ عزت حاصل نہیں سوائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے میرے حبیب، میرا وعدہ ہے تیرے سب صحابہ جنتی، میرا وعدہ، کوئی جہنم میں نہیں جا سکتا. 1,25,000 تھے، 1,24,000 تھے، 1.5 لاکھ تھے، 2 لاکھ تھے، جتنے تھے. کلن وعد اللہ الحسنى، سورہ فتح، کہ تیرے رب کا وعدہ ہے کوئی بھی جہنم میں نہیں جائے گا، سب جنت میں جائیں گے. یہ وہ نبی ہیں، نبیوں کا سردار بنایا، کائنات کا سردار بنایا، سید الانبیاء والمرسلین بنایا، ساری کائنات میں سے انسانوں کو چھانٹا، انسانوں میں سے عرب کو چھانٹا، عرب میں سے مدر کو چھانٹا، مدر میں سے قریش کو چھانٹا، قریش میں سے ہاشم کو چھانٹا، ہاشم کی نسل سے محمد مصطفیٰ کو چھانٹا صلی اللہ علیہ وسلم. کسی کا نسب آدم تک نہ پہنچایا، یہ جا رہا ہے نسب. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. يا أيها النبي، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. کیا میرا رب بیان کر رہا ہے؟ الم یجدک یتیما فآوا ووجدک ضالا فهدا ووجدک عائلا فاغنا فلنولینک قبلة ترضاها فول وجهک شطر المسجد الحرام ولسوف یعطیک ربک فترضا. یہ آیت میرے نبی کی شان میں سب سے بلند ہے. ساری کائنات سے کہتا ہے اللہ مجھے راضی کرو، خود کہتا ہے میرے حبیب میں نے آپ کو راضی کرنا ہے. ہائے ہائے، ارے ہم بھی راضی کرنے والے بن جاتے اللہ اس کے رسول کو. اتنے بڑے آج جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہے. الی مفاتیح الجنت یوم القیامہ،
اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہے لواء الحمد بیدی یوم القیامہ جنت نبیوں پر حرام ہے جب تک میرا نبی نہ چلا جائے ان الجنت حرمت علی الانبیاء حتی ادخلها سارے نبیوں پر جنت حرام ہے آپ نے فرما جب تک میرا قدم نہ پڑ جائے وَإِنَّهَا لَمُحَرَّمَةٌ عَلَى الْأُمَمْ حَتَّى تَدْخُلَهَا أُمَّتِ ساری امتوں پر جنت حرام ہے جب تک میری امت کا قدم نہ پڑ جائے اس حبیب کے لئے تو سونے چاندی کے گھر بنا تھا سونے کے برتنوں میں کھانے کھلا تھا براق 24 گھنٹے دروازے پر کھڑا ہوتا آج کے دور کے جہاز دروازے پر کھڑے ہوتے دودھ شہد کی نہریں مدینے میں چلتے ہیں سونے چاندی میں اپنے نبی کی اولاد کو کھلاتا سونے چاندی کے گھر اپنے نبی کی اولاد کے بناتا دنیا کے مظلوم ترین اپنے نبی کی اولاد کو رکھا مظلوم ترین گھر اپنے نبی کا رکھا اور فقیر ترین اپنے نبی کو بنایا ایک رات کا قصہ ہے میرے نبی چار پائی پر لیٹے کبھی یوں پہلو بدلیں کبھی یوں پہلو بدلیں پھر تھوڑے بعد یوں ہو جائیں پھر یوں ہو جائیں آخر تھوڑا سا آگے بڑھے اور چار پائی کی جو لکڑی ہوتی ہے جس پر بان بنا ہوتا ہے اس پر اپنے پیٹ کو لگایا اور یوں نیچے جھک گئے جھک گئے اے یا رسول اللہ حضرت عائشہ بیٹھ گئے یا رسول اللہ آپ کو کیا ہو کیا ہو عائشہ بھوک بڑی لگی بھوک بہت لگی ہوئی میں جبوتی چاٹ گیا ہوں بڑے فقیر دیکھے ہیں کیمرون بہت فقیر لیکن ایسا فقیر کوئی نہیں دیکھا اس کے گھر میں 2 مہینے چولہ نہ جلے اور اس کی امت اسی روٹی کے پیچھے کبھی سود کبھی چوری کبھی ڈاکے کبھی قتل کبھی زنا کے اڈے کبھی شراب کے اڈے کبھی جوئے کے اڈے کبھی رشوت کے بازار کبھی سود کے بازار کبھی سٹے کے بازار کبھی ذخیرہ اندوزی کے بازار عائشہ بھوک بڑی لگی ہے اے یا رسول اللہ آپ نے کیا کیا اور ہم نے کیا کیا تو حضرت عائشہ رونے لگی کہ یا رسول اللہ آپ اللہ سے مانگتے کیوں نہیں آپ کے لئے کیا مشکل ہے آپ ہاتھ اٹھائیں کہ عائشہ ایسے بھوک میں اللہ سے ملوں گا